हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल नॉलेज फैक्ट्री। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे डिप्रेशन के बारे में कि आखिर जो डिप्रेशन है ये किस किस्म की बीमारी है और क्यों इंसान इस बीमारी में मुब्तला हो जाता है। तो कैसे इसका ट्रीटमेंट किया जाए या फिर क्या क्या सिम्टम्स हैं जो हमें मालूम हो सके कि हम वाकई में डिप्रेशन में हैं। तो दोस्तों, वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल के आइकन को भी साथ ही में प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको वक्त पर मिल सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। तो देखा जाए तो जहाँ तक सवाल है डिप्रेशन का, तो ये एक कॉमन सी बीमारी है जैसे बाकी सारी बीमारियां हैं, बड़ी चाहे डिजीज़ हैं चाहे वो छोटी डिजीज़ हैं। तो ऐसे ही जो डिप्रेशन है ये भी एक डिजीज़ एक है आज के दौर के अंदर। तो इसके लिए बहुत सारे काजेज़ रहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पूरी दुनिया में आज 260 मिलियन प्लस लोग जो हैं वो इस बीमारी से लड़ रहे हैं। चाहे वो उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको सीवियर डिप्रेशन है, कुछ लोगों को माइनर डिप्रेशंस हैं, कुछ लोग सेंट्रल पोर्शन में हैं, कुछ लोग रिकवर हो चुके हैं, कुछ हो रहे हैं। तो 260 मिलियन के प्लस लोग जो हैं वो इस बीमारी से लड़ रहे हैं। तो हर साल 8 लाख से ज़्यादा लोग जो हैं वो सुसाइड्स कर लेते हैं डिप्रेशन की वजह से। हालांकि देखा जाए तो औरतों में जो रेशियो है वो थोड़ा मर्दों से ज़्यादा ही रहता है। बहुत सारे मेन काजेज़ भी रहते हैं इसके, जैसे साइंटिफिकली देखा जाए तो ब्रेन फिजिकल स्ट्रक्चर जो होता है या उसकी केमिस्ट्री जो होती है वो आपस में कोऑपरेट नहीं कर पाती है, या जो सेल्स होते हैं वो डिस्टर्बेंस की वजह से या केमिकल रिएक्शंस की वजह से जो है इंसान डिप्रेशन में जा सकता है। या जो दूसरी बात ये भी है कि सेरोटोनिन लेवल जो होता है इंसान के माइंड के अंदर, जो इंसान की फिज़िकली या मेंटली फिट होने के लिए बहुत ज़रूरी है, तो ये आउट ऑफ बैलेंस हो जाता है या वो रिएक्ट डिफरेंटली करने लगता है। तो ये भी काज है कि इंसान डिप्रेशन में चला जाता है। तो जेनेटिक काजेज़ भी होते हैं कि कुछ लोग इस चीज़ को इनहेरिट करते हैं, या ये जो बीमारी है डिप्रेशन की इसको इनहेरिट करते हैं बड़ों से, ताकि जो उनमें से जो उनका कोई पुराना एंसेस्टर या माँ हो या बाप हो या कोई भी उनको डिप्रेशन की बीमारी होती है तो वो उसको अडॉप्ट कर लेते हैं उनसे। तो आज के दौर के अंदर देखा जाए तो मेन काज जो है वो स्ट्रेसफुल लाइफ है, या स्ट्रेसफुल इवेंट्स हैं, या बहुत ज़्यादा स्ट्रगलिंग सिचुएशंस हैं। तो वो भी एक काज है कि इंसान डिप्रेशन में चला जाता है। और एक बात देखी गई या रिसर्च किया गया इस बात पे, तो मालूम हुआ कि हार्मोनल चेंज जो होते हैं वो भी इंसान के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि वो डिप्रेशन में चला जाता है। जैसे टीनेज के बाद इंसान एडल्ट में घुसता है, तो उसके बाद जब टीनेज से निकल के इंसान जब एडल्ट की लाइफ में पहुंचता है तो मालूम होता है कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना है, बहुत सारी चीज़ों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेनी है। तो मालूम ये होता है कि इंसान को जो हार्मोन्स हैं वो भी उसी के मुताबिक चेंज अपने अंदर लाना शुरू करते हैं, तो इंसान डिप्रेशन में जाने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो और भी कुछ माइनर फिज़िकल काजेज़ रहते हैं, जैसे हेडेक होता है या दूसरी कोई माइग्रेन्स वगैरह होता है, या हाई डोज ऑफ मेडिकेशन होते हैं, वो भी मतलब रिस्पॉन्सिबल रहते हैं इस बात के लिए कि इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। करते हैं डिप्रेशन के सिम्टम्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें मूड फ्लक्चुएशन होती है। इंसान हमेशा डिस्ट्रेस्ड फील करता है या एम्प्टी फील करता है, चाहे इंसान कितनी भी अच्छी या बेहतरीन कंपनी में बैठा हो, तो उसके बावजूद भी इंसान को ये लगता रहता है कि मैं अकेला हूँ, मुझे अकेला छोड़ दिया गया है। या इंसान के अंदर एंजाइटी रहती है, या स्लीपलेसनेस होती है, रातों को नींद नहीं आती है, या अगर नींद आ भी गई तो रात को बार बार जाग जाता है इंसान, या फिर भूख नहीं लगना, या इंसान को स्वेटिंग होना। ये सारी चीज़ें जो हैं ये इसके सिम्टम्स रहते हैं, मोस्टली कॉमन सिम्टम्स जो होते हैं, बड़े बड़े सिम्टम्स। तो ये इसके काज होते हैं, या मतलब हम इसको ये भी बता सकते हैं कि ये बेसिक सिम्टम्स जो होते हैं, तब जाके इंसान को पता चलता है कि नहीं, कोई इंसान जो है वो डिप्रेशन का शिकार हो चुका है। देखा जाए तो आज की जो फास्ट लाइफ है, तो इसमें जो मोस्टली जो यूथ हैं, जो एडल्ट्स हैं, जिनको ज़्यादा स्ट्रगल करना है, जिनको लाइफ में बहुत कुछ हासिल करना है, तो वो ज़्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं इस चीज़ का, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। या वो बहुत सारी चीज़ों को ज़्यादा सीरियसली ले लेते हैं, या उनको लाइफ में कोई ऐसा इवेंट हुआ होता है जिसको वो कभी भुला ही नहीं पाते, तो उसकी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। तो फिर उनको उस डिप्रेशन वाली कंडीशन से या उस बीमारी से निकलने में बहुत सारा टाइम लग जाता है।
تو اگر دیکھا جائے تو انسان اس ڈپریشن کے دوران بہت ہی ڈاؤن فیل کرتا رہتا، ہمیشہ ہر چیز کو، یا ہر انسان کے سامنے اس کو اپنا چھوٹا محسوس ہوتا رہے گا، ورتھ لیس محسوس ہوتا رہے گا، ہمیشہ نگیٹیو تھاٹس آتے رہیں گے۔ اگر پازیٹیو وہ سوچنا بھی چاہے تو اس کو پازیٹیو تھاٹس نہیں آتے ہیں، تو موڈ ہمیشہ فلکچویشن میں رہتا ہے۔ کبھی انسان کو جو کنٹینیوس یہ فیلنگ آف سیڈنس جو ہے وہ انسان سے جاتی ہی نہیں ہے۔ تو بہت ساری اور بھی کازز ہیں کہ انسان، یا اس کے بہت سارے سمٹمز یہ بھی ہیں کہ انسان راتوں کو جاگ جاگ کے اٹھ کے کبھی پانی پینے کو شروع ہو جاتا ہے، کبھی انسان نیند سے اچانک سے بیدار ہو جاتا ہے تو نیند نہیں پڑتی ہے، یا دیکھا جائے تو انسان الٹی سیدھے حرکتیں کرتا ہے، غصہ بہت کرتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ انسان کا غصہ آ جانا، یا باقی اور بھی ایسی حرکات کرنا۔ تو ان سب چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ انسان جو ہے وہ ڈپریشن کا شکار ہو چکا ہے۔ آج کے ٹائم پہ بہت سارے طریقوں سے ڈپریشن کو ٹریٹ کیا جاتا ہے، جیسے کوگنیٹیو تھیراپی ہے، یا مطلب باقی اور قسم کی تھیراپیز ہیں، یا انسان کو ڈفرینٹ ایٹماسفیئر سجیسٹ کیا جاتا ہے، یا تھوڑا نیچرل ایٹماسفیئر سجیسٹ کیا جاتا ہے، یا کاؤنسلنگ کی جاتی ہے۔ تو بہت سارے اور بھی سورسز ہیں کہ انسان اس بیماری سے باہر نکل سکتا ہے۔ تو سب سے پہلے جو مجھے لگتا ہے کہ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ جو ڈپریشن ہے اس سے باہر نکلے کے لیے انسان کو سب سے پہلے اپنے آپ سے فائٹ کرنا پڑے گا۔ تو جب تک انسان اپنے آپ سے فائٹ نہیں کرے گا، اپنے نگیٹیوٹی سے، اپنے نگیٹیو تھاٹ سے فائٹ نہیں کرے گا، جب تک انسان اپنے حالات سے خود لڑنا نہیں سیکھے گا، تب تک وہ شاید اس ڈپریشن سے باہر نہیں آ سکتا ہے۔ تو وہ انسان کیسے لڑے ان حالات سے؟ تو اس کے لیے سمپل سی ٹرکس ہیں، سمپل سا مطلب ایک جس کو ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ زندگی جینے کا ایک اصول یہ ہے کہ بی اکارڈنگ ٹو دا نیچر، جس کا مطلب یہ ہوا کہ جیسے نیچر جو ہے اس کو ہم ریجیکٹ نہیں کر سکتے، اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ کہہ سکتے کہ یہ انسان کی فطرت کے اپوزٹ ہے۔ جو نیچر جو ہے وہ انسان کی فطرت کے اپوزٹ ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ تو انسان کو سب سے پہلے اپنے حالات سے، اپنے آپ سے، اپنے دماغ سے، اپنی نگیٹیوٹی سے خود لڑنا چاہیے، کہ انسان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو میری ہیلتھ ہے، میری جو اور باقی پرابلمز ہیں، چاہے میری فیملی ہے، سوشل لائف ہے، ہر چیز افیکٹ ہو رہی ہے میری بس اس ایک ہوا کی وجہ سے جو میں نے خواہ ہاتھ میں پکڑ کے رکھی ہے، حالانکہ میں مٹھی کھولوں تو وہاں ہوا بالکل بھی نہیں ہوگی۔ تو بہت سارے کہنے والوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو ڈپریشن جو ہے یہ تو سیدھی ایک موت کی طرح ہے، جو انسان پانی میں ڈوبا ہے، یہ تو ایک پانی میں ڈوبتے انسان کی سی مثال دیتے ہیں اس کو، کہ وہ پانی میں ڈوب بھی رہا ہے، جان نکل بھی نہیں رہی ہے، سانس لے پا بھی نہیں رہا ہے۔ تو ایسے حالات میں جینے سے بہتر ہے کہ انسان اپنے آپ سے، اپنے حالات سے، ہر چیز سے لڑنا سیکھ لے۔ جب انسان ان سب چیزوں سے لڑنا سیکھ جائے گا تو پھر انسان کے لیے ہر چیز آسان ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھو جو آپ کو انکریج کریں، ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھو جو آپ کو نالج دیں، ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھو جو آپ کی مینٹل جو ہیلتھ ہے اس کو ریفریش کریں، تاکہ آپ بھی لائف میں کچھ آگے جا کے اور کچھ نیا کر پاؤ۔ ورنہ آپ ہمیشہ جب نگیٹیو آئیڈیالوجی والے یا نگیٹیو تھاٹس والے لوگوں کے پاس بیٹھو گے تو ڈیفینیٹلی ونس ٹوائس تھرائس اینڈ مور ٹائمز آپ بیٹھو گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو بھی افیکٹ کر رہے ہو۔ حالانکہ انسان کو یہ کرنا چاہیے کہ انسان کو ہمیشہ خود موٹیویٹڈ رہنا چاہیے۔ تو لائف از ناٹ سو شارٹ کہ آپ نے جینا چھوڑ دینا ہے، لائف از ناٹ سو لانگ کہ آپ نے ہزاروں سالوں کی پریشانی اپنے ذہن پہ بٹھا کے رکھنی ہے تاکہ آپ کو اور پریشانیاں بڑھتی رہیں۔ ایٹ دا نتیجہ یہ نکلے کہ آپ وہ جو آپ کے پاس جو پریزنٹ میں جو لائف ہے آپ اس کو بھی ہاتھ سے گوا دیں۔ انسان فیوچر میں اگر جینا شروع کر دے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پریزنٹ کو گوا رہا ہے، اگر وہ پاسٹ میں جینا شروع کرے گا تو اس کا مطلب پھر بھی یہ ہوا کہ وہ پریزنٹ کو گوا رہا ہے۔ تو انسان کے پاس بیٹر آپشن یہی ہے کہ وہ فیوچر کے بارے میں سوچنا چھوڑ دے، پاسٹ کے بارے میں سوچنا یا اس کے بارے میں وری کرنا چھوڑ دے، تو پریزنٹ میں انسان جینا سیکھ لے تو وہ اس کے لیے سب سے بہتر چیز ہے۔ ذاتی رائے کی اگر میں اپنی ذاتی رائے دینا چاہوں گا تو میں یہ
سب لوگوں سے بتانا چاہتا ہوں کہ جو ڈپریشن ہے اس کے دوران انسان کو میں اس بات کو بخوبی سمجھتا ہوں کہ انسان کو دوسروں کی کمپنی اچھی نہیں لگتی، انسان الون رہنا محسوس بیٹر سمجھتا ہے، لیکن اس ٹائم پہ انسان کو فیملی کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے، اپنی باقی جو دوست ہیں جو سمجھ پائیں، جو اس ٹائم آپ کی کریٹیکل سچویشنز کے ٹائم پہ آپ کو سپورٹ کر پائیں، ان لوگوں کے ساتھ زیادہ ٹائم دینا چاہیے، یا موسٹلی اپنی فیملی جو ہے ان کے ساتھ زیادہ ٹائم اسپینڈ کرنا چاہیے، کیونکہ انسان کو بہت سارا اسٹریس جو ہے وہ ان سب چیزوں سے بھی ریلیز ہو جاتا ہے۔ تو باقی بھی اور بھی بہت سارے سورسز ہیں، جیسے کہ ہم آگے جا کے بھی اور ڈسکس کریں گے اپنی نئی